السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما سميعا بصيرا والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا, كثيرا كثيرا أما بعد عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بين السجدتين اللهم اغفر لي ورحمني واهدني وعافني وارزقني رحترمدی اور صحیح البانی معزز محترم سامعین اکرام دینی اور اسلامی بھائیو آج کے درس کا عنوان ہے نماز کی ایک مظلوم سنت ایک ایسی سنت جس کو اکثر نمازی فراموش کر دیتے ہیں اور اس کی اہمیت نہیں سمجھتے جبکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلو کما اور آئے صحابہ وسلی کرام کو خطاب کر کے آپ نے فرمایا تھا کہ جس طرح تم مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو اسی طرح نماز پڑھو ہماری نمازیں اسی وقت قبول ہوں گی جب وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ادا کی جائیں گی ورنہ سماج میں کتنے ایسے جاہل لوگ ہیں جو یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کوئی بندہ نماز پڑھتا ہے تو پڑھنے دو نماز کیسی بھی پڑھے پڑھنے دو جبکہ نماز وہی قبول ہوگی جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہوگی اسی طرح سے نماز میں اطمینان بھی ضروری ہے سکون بھی ضروری ہے اگر کوئی آدمی بہت سپیڈ کے ساتھ نماز پڑھتا ہے جس میں تمام ارکان کو بہت تیزی کے ساتھ ادا کرتا ہے اس کی دعائیں مکمل نہیں کرتا تعدیل ارکان کے ساتھ تمام ارکان کو ادا نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ ایسی نماز کو بھی قبول نہیں فرماتا ہے میں نے جو روایت پڑھی ہے وہ سنن ترمیزی کی دو سو چوراسی نمبر کی روایت ہے اور اسی طرح سے ابو داود اور ابن نمازہ میں بھی روایت موجود ہے ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں سجدوں کے درمیان جب بیٹھتے تھے تو یہ دعا پڑھتے تھے اغفر لی ورحمنی وحدنی وعافنی ورزقنی یہ پانچ جو کلمات ہیں بالکل صحیح ہیں ان پانچ کلمات کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی اس دعا میں شامل کیا کرتے تھے جو دونوں سجدوں کے بیچ میں آپ دعا پڑھتے تھے کتنی پیاری دعا ہے آپ غور کیجیے اللہ اغفر لی اے اللہ تم مجھے بخش دے ورحم نہیں اے اللہ تم مجھ پر رحم فرما وحدنی وحدنی میں ہدایت دے اے اللہ تم مجھے ہدایت عطا فرما و اور مجھے عافیت عطا فرما تندرستی عطا فرما ورزقنی اور مجھے روزی عطا فرما کتنی پیاری دعائیں ہیں مغفرت ہے اس کے اندر ہدایت ہے رحمت ہے عافیت ہے رزق ہے یہ ساری کی ساری اللہ کی بڑی نعمتیں ہیں لیکن بہت سارے مسلمان سمجھتے ہی نہیں ہیں ایک سجدہ مکمل کرنے کے بعد صحیح طور سے بیٹھتے نہیں ہیں کہ دوسرے سجدے میں چلے جاتے ہیں کوئی بھی مسلمان ہو اپنے آپ کو کسی بھی جماعت سے وہ جوڑے ہوئے ہو لیکن اگر وہ صحیح معنوں میں یہ چاہتا ہے کہ اس کی نماز اللہ قبول کر لے اس کی نماز اللہ تعالیٰ کے ہاں مقبول ہو جائے تو اسے چاہیے کہ یہ سنت زندہ کرے اپنی نماز میں اس سنت کو جاری رکھے کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھتے اطمینان کے ساتھ تو یہ دعا پڑھتے تھے اللّہ مغفلی و رحمنی وحدنی وعافنی ورزقنی اور اسی طرح سے سنن نسائی کے اندر گیارہ سو پیتالیس نمبر پہ روایت ہے جس کے راوی حضیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دونوں سجدوں کے درمیان بیٹھتے تو یہ دعا پڑھتے رب اغفر لی رب اغفر لی تو رب اغفر لی رب اغفر لی بھی پڑھ سکتے ہیں وہ بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے تو یہ دعاؤں کا اہتمام اگر ہم کریں گے تو نماز میں اطمینان باقی رہے گا اور اگر ان دعاؤں کا اہتمام نہیں کریں گے تو نماز میں اطمینان باقی نہیں رہے گا دوسری چیز ہماری نماز محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نہیں ہوگی اگر ان دعاؤں کا اہتمام نہیں کریں گے تو گویا ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق نماز نہیں پڑھتے ہیں اور تیسری چیز یہ کہ ان دعاؤں کے نہ پڑھنے کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت ہوتی ہے چاہے چھوٹی سنت ہو چاہے بڑی سنت ہو مخالفت تو مخالفت ہے بہت سارے لوگ اس کے اندر حکم بیان کرتے ہیں کہ یہ فرض ہے یہ سنت ہے یہ مستحب ہے یہ فلاح ہے یہ فلاح ہے لیکن جہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آ گئی اور ایک بندہ مومن ہے اپنے دل کے اندر ایمان وہ محسوس کرتا ہے تو وہ یہ نہیں دیکھتا کہ یہ فرض ہے کہ واجب ہے کہ یہ مستحب ہے اس کو پتا چل گیا کہ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے تو اس پر عمل کرنے کے لیے وہ بیتاب ہو جاتا ہے اس لیے ہماری آپ سب سے گزارش ہے کہ جب بھی ہم نماز پڑھیں تو ہمیں ان دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے دونوں سجدوں کے درمیان چاہے یہ دعا پڑھیں اللہ مخفی وحمنی وحدنی وعافنی ورزقنی اور چاہے رب اغفر فلی رب اغفر فلی ہم تکرار کے ساتھ پڑھیں اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہمیشہ ہی معنوں میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے مطابق نماز پڑھنے کی توفیق دا فرما ہماری نمازوں کو قبول فرما ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما امین صلی اللہ علیہ نبی کریم ایسے ہی فائدہ مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات جنت کے حصول کا سبب ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے آمین جزاک اللہ خیرن